لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی يفقهوا قولی رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا ورسولا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احمدک اللہم یا رب العالمین واصلی واسلم علیک یا خاتم النبیین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلمو تسلیما. صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. خشک شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں، عہد پیری کو وہ پھر سے شباب دیتے ہیں. پڑھ لے درود، غفلت نہ کر، خدا کی قسم تیرے سلام کا وہ اب بھی جواب دیتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. مولائے صلی وسلم دائماً ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم منزہ عن شریک فی محاسنہ فجوہر الحسن فیہ غیر منقاسم. محمد تاج رسل اللہ قاطبتا محمد صادق الاقوال والکلیم محمد ذکره روح لانفسنا محمد شکره فردنا للامم. رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. جس چیز کی آج ضرورت ہے وہ سنی کی بیداری ہے، گر جاگ گیا یہ سنی تو پھر ہر طاقت سے بھاری ہے. ہر کوئی اپنے مسلک سے وابستہ رہ کے جیتا ہے، کیوں سنی اپنے مسلک کے اظہار سے اب تک آری ہے.
पढ़ता था तो मैंने ये समझा कि ये हाफिज कौम को क्या दे सकते हैं, स्कूल तरक्की कर सकता है, तरक्की दे सकता है, तो मैंने दर्स खत्म करके स्कूल बनाया। ये जाहिर है कि असली तालीम
पाकिस्तान बनाया जा सकता है तो वोट की कुव्वत से पाकिस्तान बचाया भी जा सकता है। इस